أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون صلوات محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد आखिरी मंजिल में है जहाँ अल्लाह ने अंबिया के बेहतर के मकसद को बयान किया है और भी मुख्तलिफ आयात में इसका दिखाया है हमने नबियों को क्यों भेजा, नबी को भेजने का मकसद क्या है। वो अंबिया जो इंसानों की हिदायत के लिए आए, माँ बाप बशर हैं, इंसान से अफजल हैं आम इंसानों से, उसकी वजह क्या है। मुख्तलिफ आयात में अल्लाह ने मुख्तलिफ मौजूदों की तरफ इशारा किया। कहीं पे ये कहा कि हमने हिदायत और मकसद आदमिया के तमाम अभियान को खाली बनाया जाए। क्या अल्लाह के मुशीकों को ये बात नागवार हुई इरशाद हुआ होगा लगी बात अपनी रसूल अलैहि आयाती वही दस्ती वही किताब और हिकमा कि हमने आयत तज़किया नफ्स तालीम किताब और हिकमत से नबी को भेजा। बाद जगह इरशाद हुआ कि रसूल आलमीन बना के भेजा। कहीं पर कोई इसको मकारिम अखलाक हमने अखलाक को सफ़ाए कमाल तक पहुँचाने के लिए भेजा। तो ये बात इन तमाम आयात पर ऐसी बहुत सी आयत को देखने के बाद से इसका अंदाज़ा होता है कि अगर अंबिया नहीं आते तो इंसान हक़ को और हकीकत को नहीं समझ सकता। अगर अंबिया का वजूद नहीं होता, अंबिया की बेहतर नहीं होती, अल्लाह अंबिया को नहीं भेजता तो इंसान उस मंजिल तक नहीं पहुँच सकता था कि जो इंसान की खिलकत का मकसद है। उसकी रहनुमाई के लिए, उस मकसद तक पहुँचाने के लिए अल्लाह ने अंबिया को भेजा और उसके बहुत से मदारिक से आयत की तिलावत करके, किताब की तालीम देके, तज़किया नफ्स के जरिए से, हिकमत की तालीम के जरिए से और भी बहुत से तरीके कुरान में बयान किए कि नबी जो है वो डराता है, उन्हें गैब की खबर देता है, आखिरत से डराता है, इसलिए कि इंसान इसके जरिए असल मकसद को हासिल कर ले। वो मकसद है लिक़ाउल्लाह। वो मकसद क्या है? लिक़ाउल्लाह, यानी अल्लाह से करीब हो जाना। अल्लाह से करीब हो जाना, फ़िना फ़िल्लाह, यानी अल्लाह में फ़िना हो जाना, अपने वजूद को अल्लाह के हवाले कर देना। और यही सबसे बड़ी इंसान की कामयाबी है कि इंसान अपने वजूद को अल्लाह के सुपुर्द कर दे। पूरी जिंदगी का इंसान के मकसद कुरान ने यही बयान किया, वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून। उन्होंने इंसान जिन्नात को सिर्फ और सिर्फ इबादत, सिर्फ मुकद्दमा है, इसके बाद सिर्फ और सिर्फ मसाइल है, लेकिन बात को तमाम करते हुए, खुलासा करते हुए क्या मकसद क्या था हुसैन इब्न अली की कुर्बानी का मकसद क्या? अल्लाह ने हमें खल्क़ किया सिर्फ और सिर्फ इबादत के लिए। उस इबादत की राहों को बताएगा कौन? उन राहों को हमारे लिए आसान कौन करेगा? ये वही करेगा जो अल्लाह की तरफ से बनाया हुआ नुमाइंदा होगा। उन तमाम शक्तियों से गुजर के बताएगा कि शक्तियों से गुजरा कैसे जाता है। वो तमाम चीज़ें जो इबादत में खलल पैदा करती हैं, वो तमाम चीज़ें जो फ़िना-फ़िल्लाह में और फ़िना-फ़िल्लाह तक पहुँचने के लिए रुकावट हैं, अंबिया ने और अल्लाह ने जिनको नबी बना के भेजा, उन्होंने इसका जिक्र किया। ये बताया कि कभी देखो औलाद की मोहब्बत, दुनिया की मोहब्बत तुम्हें अल्लाह से दूर न कर दे। कुरान की आयत इसी तरह इशारा कर रही है। देखो माल दुनिया तुम्हें अल्लाह से गाफिल न कर दे, कोई ओहदा तुम्हें अल्लाह से गाफिल न कर दे, कोई मुकाम तुम्हें अल्लाह से गाफिल न कर दे। यानी हर वो चीज़ जो हमें अल्लाह से गाफिल कर रही है वो ताबूत है। हर वो चीज़ जो अल्लाह से गाफिल कर रही है, हत्ता कि अगर इल्म हमको अल्लाह से गाफिल कर दे तो वो भी ताबूत है। अगर इल्म हासिल करने के बाद हमें ये ख्याल पैदा होने लगा कि हम दूसरों से अफजल हैं तो ये भी हमारे लिए ताबूत है। यानी हर वो चीज़ जो हमको अल्लाह से दूर कर रही है, चाहे वो दौलत हो, चाहे वो मुकाम हो, चाहे वो औलाद हो, चाहे वो कोई भी शय हो, जो हमें अल्लाह से दूर कर रही है वो ताबूत है। और अंबिया ने और आइम्मा ने उन चीज़ों की तरफ इशारा किया, ये कौन कौन सी चीज़ें ऐसी हैं जो तुम्हें अल्लाह से दूर कर देती हैं। और सिर्फ ये बताया नहीं, आइम्मा ने कुर्बानियाँ दे के बताया कि देखो हम अल्लाह से नज़दीक रहने के लिए तमाम चीज़ों की कुर्बानियाँ दे सकते हैं। अब अगर तुम भी अल्लाह से नज़दीक होना चाहते हो तो कुर्बानी का जज्बा पैदा करो। इसलिए कि करबला कुर्बानी का नाम है। करबला जो है वो कुर्बानी का नाम है। करबला में इंसान किस तरह से अपने अंदर गुज़श्तगी पैदा करे कि खुद अपने तमाम मफाद से निकलने के बाद उस मंजिल में आ जाए जब खुदा खुद कहे या अय्युहा नफ्सुल मुतमइन्ना इरजिई इला रब्बिका राज़ियतन मर्दिया। ऐ नफ्स मुतमइन्ना, यानी अल्लाह कह रहा है कि अल्लाह जिसे नफ्स मुतमइन्न कहे, सोचिए उसकी मंजिलत क्या होगी।
اس کا مقام کیا ہوگا جسے اللہ نفس مطمئن کہہ رہا، یعنی وہ اطمینان حاصل ہوا نفس. اور اس طریقے کا نفس کہ اللہ یہ کہہ رہا ہم بھی تم سے راضی ہیں، تم بھی ہم سے راضی ہو جاؤ. یعنی یہ مقام بڑا عظیم مقام ہوتا ہے، یہ کوئی معمولی مقام نہیں ہے. رضا کی منزل کوئی معمولی منزل نہیں ہوتی ہے، یہ بہت بڑی منزل ہوتی ہے. اور اس کیفیت کو وہی محسوس کرتا ہے اور میں اپنے جو رضا کو حاصل کر لیتا ہے. عام آدمی کو اس کا احساس نہیں ہوگا برکت کیا ہوتی ہے، سکون قلب کیا ہے. یہ عام لوگوں کو یہ بات نہیں معلوم ہو سکتی. جسے محسوس، جسے سکون قلب ملتا ہے، جسے اطمینان قلب ملتا ہے، وہ جانتا ہے کہ اس کی حقیقت کیا ہے. میں اپنے جس نے کبھی اپنی آنکھوں سے دنیا نہ دیکھی ہو، منتظر کے طور کے اوپر کوئی ایسا ہو کہ جو ولادت میں اس کی آنکھ نہ ہو، وہ دنیا نہ دیکھے، اسے کیا معلوم کہ سورج کیا ہے اور چاند کیا ہے اور ستارہ کیا ہے اور ہرا کیا ہے اور بلو کیا ہے، پیلا کیا ہے. اسی طریقے سے وہ لوگ جنہیں خدا کی معرفت کا مزہ نہیں ملا ہے، وہ نہیں جانتے خدا کی محبت میں کیا کیا ہوتا ہے. جب خدا کی محبت حاصل ہو جاتی ہے تو انسان تمام گھر کو لٹا کر شکر کا سجدہ کر دیتا ہے. صلوات بھیجے محمد. تمام انبیاء کا مقصد یہ تھا کہ انسان کو اللہ کی منزل اور اللہ سے نزدیک کیا جائے. ہر ایک بندے مومن کی پوری صحیح اور کوشش یہی ہونی چاہیے کہ ہر وقت وہ ہر چیز کے ذریعے جو چیز اللہ نے اسے دی ہے، پہلی چیز تو خود حیات میں انسان جو کچھ بن رہا ہے وہ سیکنڈری مسئلہ ہے، وہ حکم ثانی کی منزل ہے. اگر ہم کو دنیا میں حیات نہ ملتی تو نہ ہم بادشاہ ہوتے، نہ ہم دولت مند ہوتے، نہ حاکم ہوتے. تو ہم محنت کر کے بادشاہ تو ہو سکتے ہیں، حاکم تو ہو سکتے ہیں، دولت مند تو ہو سکتے ہیں، لیکن یہ بتائیے کہ پہلی منزل ہے کہ جس کے اوپر ہمیں دولت ملی، جس کے اوپر ہمیں شہرت ملی، جس کے اوپر ہمیں ثروت ملی، وہ ہے حیات. اور حیات کو حاصل کرنے میں ہمارا ذرہ برابر کوئی دخل نہیں ہے. جب حیات کے حاصل کرنے میں ہمارا کوئی دخل نہیں ہے تو پھر حیات کے اصول کے اوپر ہم اپنا تصرف کیسے دکھا سکتے ہیں؟ جس نے حیات دیا ہے وہی حیات کے قانون کو وضع کرے گا. اس حقیقت کو درک کر دیا حسین ابن علی کربلا کے میدان میں اسی کو سمجھانے آئے کہ تمہارا اپنا وجود کوئی وجود ہی نہیں ہے، تمہارا اپنا ایگزسٹنس کوئی ایگزسٹنس ہی نہیں ہے. جب تم اس دنیا میں آئے ہو اور جب تمہارا اس دنیا میں آنے میں تمہارا ذرہ برابر کوئی اس کے اندر دخل نہیں ہے. ہم جب اس دنیا میں آ رہے تھے تو کیا ہمیں اختیار تھا؟ انسان لاکھ ترقی کر جائے اس کا خدا کا انکار کر دے، اور میں آپ نے خدا کا انکار کر دے، لیکن نہ جب وہ آ رہا تھا تب اختیار تھا، نہ جب جا رہا ہے تب اختیار ہے. انسان ان دونوں منزلوں میں مجبور ہے. جب آ رہا تھا اسے معلوم تھا کہ ہم آ رہے ہیں، اور جب جائے گا تو اس کا کوئی اختیار نہیں ہوگا کس وقت کہاں کس منزل میں چلا جائے. تو جب زندگی کا جو پیک پوائنٹ ہے آنا اور جانا، اس پہ انسان کا اختیار نہیں ہے تو بیچ میں اختیار کہاں سے آ جائے گا؟ بیچ میں کہاں سے اختیار آ جائے گا جب آنے میں کوئی اختیار نہیں ہے، جانے میں کوئی اختیار نہیں ہے؟ تو اب یہ بتائیں، اب یہ تو انسان جو کم بات تمام کرتے کرتے جو کم درد ہوتا ہے وہ تھوڑی تھوڑی باتوں میں فخر محسوس کرتا ہے، اور جس کا اعلیٰ درد ہوتا ہے یعنی انسان نے ذرا سا ایٹم کو شگافتہ کر لیا تو ایٹم کو شگافتہ کرنے کے بعد وہ اپنے آپ کو خدا سے بڑا سمجھنے لگا، خدا کا انکار کرنے لگا. یہ کمزور لوگوں کا مزاج ہوتا ہے. اس کا کیا کہنا کہ جس کے اشارے سے چاند دو ٹکڑے ہو جائے، ڈوبتا ہوا سورج نکل آئے، پھر بھی سجدہ کر کے بتا رہا ہے کہ خالق کوئی ہے. اسی کو تو اعلیٰ درد کہتے ہیں. کمزور لوگ ذرا سا کچھ روبوٹ اور کمپیوٹر بنا لیا تو خیال یہ ہوا کہ بس ہم ہی خدا ہیں، لیکن وہ کہ جو مردے کو ٹھوکر مار کے زندہ کر دے اس کے بعد بھی سجدہ کر رہا ہے. مردے کو ٹھوکر مار کے زندہ کر دے یا جنازہ زندے کو کوئی لے آئے اور کہے کہ یا علی جنازہ پڑھا دیجیے، اور جب جنازہ پڑھائے وہ مردہ ہو جائے اور پھر ٹھوکر مار کے زندہ ہو جائے، تو جو مردے کو زندہ کرتا ہے، زندے کو مردہ کرتا ہے، وہ تو اللہ کا سجدہ کہہ رہا ہے. یہ کیسا انسان ہے کہ نہ آنے میں اختیار تھا نہ جانے میں اختیار ہے اور اثر پہ چل رہا ہے. حسین کربلا میں ہی سمجھانا چاہ رہے تھے کہ دیکھو نہ آنے میں تمہارا اختیار ہے نہ جانے میں تمہارا اختیار ہے، تو یہ بیچ میں تمہیں اختیار کیسے مل جائے گا؟ اپنے پورے وجود کو اپنے خدا کے حوالے. اگر تم نے اپنے وجود کو اپنے خدا کے حوالے کر دیا تو آج کی خبریں اٹھا کے دیکھ لیجیے کہ یزید نے تلوار کے ذریعے گردن پہ حکومت کی، یزید گیا نام چلا گیا. حسین نے کردار کے ذریعے دلوں پہ حکومت کی. آج 2 کروڑ لوگ عراق میں جمع ہے اور بتا رہے ہیں کہ یزید ہارا